कोरोना की खौफनाक सूरत हाल, 300 से जायद अफराद के आउटडोर इज्तिमा पर पाबंदी, SOPs पर अमल दरामद, मुंतजमीन की जिम्मेदारी, वायरस के फैलाव या किसी की मौत की सूरत में ऑर्गेनाइजर जिम्मेदार होगा। गफलत बरतने वाला सिविल और फौजदारी मुकदमात का सामना करेगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने NCOC के फैसलों की तौसीक कर दी। तमाम पाकिस्तानियों पर लाजिम है कि कमेटी के फैसलों पर अमल दरामद करें। अदालत आलिया का फैसला। कोरोना केसेस में मुसलसल इजाफा, मुल्क भर में तालीमी इदारे 24 नवंबर से 31 जनवरी तक बंद। तालीमी सेशन मार्च के बजाय मई में ख़त्म किया जाए। मैट्रिक और इंटरमीडिएट इम्तिहानात जून 2021 में लिए जाएं। वफाकी वजारत तालीम ने तजावीज़ सूबों को भिजवा दी। हतमी फैसला 23 नवंबर को सूबाई वज़राए तालीम के इजलास में होगा। कोरोना की दूसरी लहर में शिद्दत, 24 घंटों के दौरान 37 अमवात, 2208 नए मरीज भी सामने आ गए। मुल्क भर में 3,63,380 शहरी मुतासिर। एक्टिव केसेस की तादाद 30,362 तक पहुंच गई। धागे बेचने से तो ये मुल्क आगे नहीं बढ़ने लगा ना। आम बेच रहे हैं या ये, इनसे तो कोई पैसा नहीं बनता। पैसा बनता है इंडस्ट्री से। इंडस्ट्रियलाइजेशन जब तक 1960s के बाद कभी हुई नहीं पाकिस्तान में, यानी गवर्नमेंट ने इंडस्ट्री को कभी प्रमोट नहीं किया। हम इंशाल्लाह, अब हमारा पूरा जोर है, ये सारे इंसेंटिव्स दे रहे हैं मुश्किल हालात में कि इंडस्ट्री चलनी शुरू हो। उससे रोजगार भी मिलेगा, उससे दौलत भी बनेगी, वेल्थ क्रिएशन, उससे हम कर्जे भी वापस कर सकेंगे। सिर्फ धागा और आम बेचकर पैसे नहीं बना सकते। सनतें चलेंगी तो ही मुल्क चलेगा, लोगों को रोजगार भी मिलेगा। माजी की हुकूमतों ने इंडस्ट्री पर कोई तवज्जो नहीं दी, मुश्किल हालात के बावजूद मराआत दे रहे हैं। वजीर आजम की फैसलाबाद में सहाफियों से गुफ्तगू। चीनी का माफिया है। इन्होंने ये जो अभी कंपटीशन कमीशन की रिपोर्ट आई है, तो उन्होंने तो ये कहा कि इन्होंने मिल्क के कार्टलाइजेशन की है, मोनोपली बना के तो चीनी की कीमत ऊपर लेके गए। इसके खिलाफ है। आप जायज तरीके से नफा कमाएं। हमने जो फैसले किए उससे हमने अपने गरीब लोगों को भी बचा लिया और उसके अलावा हमने अपनी इंडस्ट्री को बचा लिया। आवाम को सहूलियात फराहम करना हुकूमत की जिम्मेदारी। माशी गिरावट से निकलने के लिए मुश्किल फैसले किए। सरमायाकारों के लिए आसानियां पैदा करने के लिए काम कर रहे हैं। जायज तरीके से नफा कमाएं, चीनी माफिया की तरह न करें। कोरोना के दौरान गरीब तबके को बचाया। वजीर आजम का फैसलाबाद में सनतकारों से खिताब। वजीर आला पंजाब का फैसलाबाद के लिए 13 अरब रुपए के तरक्याती पैकेज का ऐलान। कारोबार में आसानी के लिए सनतकारों को सहूलतें दे रहे हैं। फैसलाबाद तरक्की करेगा तो पाकिस्तान तरक्की करेगा। उस्मान बुज़दार का तकरीब से खिताब। वादे किए गए थे 2.5 साल पहले, जिनके बारे में आज पूछो तो कहता है मेरे पास जादू का कोई बटन नहीं है कि मैं जिसको दबा दूं तो नया पाकिस्तान बन जाएगा। जब तक ये जाली हुकूमत हमारे सरों पर सवार है, ये मुल्क नहीं चल सकता। नवाज शरीफ के बयानिए ने तुम्हें कहीं का नहीं छोड़ा। वोट चोरी करके इक़्तिदार में आने वालों ने बेड़ा गर्क कर दिया। 2.5 साल पहले किए गए वादों पर सवाल करें तो जवाब मिलता है कि हमारे पास अलादीन का चिराग नहीं। वजीर आजम नून लीग के मंसूबों पर तख्तियां बदलकर इफ्तिताह कर रहे हैं। जब तक जाली हुकूमत मौजूद है, मुल्क नहीं चलेगा। मरियम नवाज का मानसरा में खिताब। गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन में धांधली का इल्जाम। इंतजामिया की इजाजत के बगैर ही नून लीग का पावर शो। आपको तो 2018 में पाकिस्तान की अवाम ने रिजेक्ट किया, फिर गिलगित बल्तिस्तान में आपको बुरी तरह से रिजेक्ट किया। तो आप तो रिजेक्टेड लोग हो। आप कैसे, किस मुंह से दूसरे दिन जलसा करते हो
اور یہ کہہ کے کہ جی نتائج کو تو ہم مانتے نہیں ہیں. آپ ہوتے کون ہیں جو نتائج کو مانتے نہیں ہیں؟ جنہیں عوام نے مسترد کر دیا وہ ہمیں ڈانٹ رہے ہیں. آپ انتخابی نتائج پر تنقید کرنے والے ہوتے کون ہیں؟ شبلی فراز کا رد عمل: کورونا سیاسی وبا نہیں، موجودہ صورتحال میں جلد سے خطرناک ہیں. وزیر اطلاعات کی گفتگو: شبر زیدی سے منسوب بیان من گھڑت قرار، پی ڈی ایم میں دراڑیں پڑنے کا دعویٰ. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے کمانڈر قطر امیری ایئر فورس کی ملاقات، علاقائی سلامتی اور پیشہ ورانہ امور پر بات چیت. پاکستان قطر کے ساتھ تعلقات کو خصوصی اہمیت دیتا ہے، سپاہ سالار کی گفتگو. شہباز شریف فیملی کی مشکلات میں مزید اضافہ. نیب لاہور نے نون لیگی صدر کی بیٹی رابعہ اور داماد عمران یوسف کے خلاف ریفرنس دائر کر دیا. قومی خزانے کو 37 کروڑ 5,28,000 روپے نقصان پہنچانے کا الزام. صاف پانی فلٹریشن پلانٹ کی مد میں 13 کروڑ سے زائد کی کرپشن کی گئی. ریفرنس کا متن: ناروال اسپورٹس سٹی منصوبے میں اختیارات کا ناجائز استعمال، نیب نے احسن اقبال کے خلاف کرپشن ریفرنس احتساب عدالت میں دائر کر دیا. سابق ڈی جی اسپورٹس بورڈ اختر نواز بھی ملزم نامزد. مزار قائد کی بے حرمتی کا کیس، کراچی سٹی کورٹ نے کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کے خلاف مقدمہ خارج کر دیا. ملزمان کے خلاف کوئی شواہد نہیں، مدعی کی جائے وقوع پر موجودگی بھی ثابت نہیں ہوئی. عدالتی آرڈر. بوگیاں آ گئیں، اسٹیشن تیار نہ ہو سکے، اورنگی سے سٹی تک ٹریک بھی ادھورا. کراچی سرکولر ریلوے کی بحالی اب بھی غیر یقینی. سٹی اسٹیشن تا پپری لوکل ٹرین کا افتتاح کل شیڈیول. پارلیمنٹ پر بھی کورونا کے سائے، 4 ارکان اسمبلی متاثر. خراب صورتحال کے باوجود پی اے سی کے اجلاس کی طلبی پر خواجہ آصف پریشان. شہری رحمان اور ہنا ربانی کھر بھی اٹھ کر چلی گئیں. ملک وائرس بے قابو، بگڑتی صورتحال کے پیش نظر لاہور کے مختلف مقامات پر اسمارٹ لاک ڈاؤن نافذ. ڈیفنس، گلبرگ، پیراگون سٹی، وابڈا ٹاؤن اور دیگر علاقے شامل. ہفتہ شان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے تقریبات جاری. نعت خوانی، سماع اور حسن قرات کی محفلیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان مبارکہ بیان کرنا ہر مسلمان کے ایمان کا حصہ ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ سب. السلام علیکم، میں ہوں سید عائشہ ناز. میں ہوں عبید اللہ صدیقی. ہیڈ لائنز آپ جان چکے، واپس آئیں گے بریک کے بعد. اہم ترین خبر آپ تک پہنچائیں. اسلام آباد ہائی کورٹ نے این سی او سی کے فیصلوں کی توثیق کر دی. این سی او سی اجلاس میں 300 سے زائد افراد کے اجتماع پر پابندی لگائی گئی تھی. فیصلے کی خلاف ورزی کرنے والوں کو قانونی کارروائی کا سامنا کرنا پڑے گا. عدالت نے این سی او سی کے احکامات کو اپنے فیصلے کا حصہ بنا دیا. ایس او پیز کی عملداری کی ذمہ داری تقریب کے منتظمین پر ہوں گی اور اجتماع سے ہونے والی اموات اور کورونا کے پھیلاؤ کا ذمہ دار منتظم ہوگا، یہ کہنا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا. ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ اس موقع پر سیاسی قیادت کو ذمہ داری کا ثبوت دینا ہوگا. سیاسی جماعتوں کو سوچنا پڑے گا کہ کیا وہ لوگوں کی اموات کا باعث بننا چاہیں گی، یہ سوال بھی پوچھا گیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے. نمائندہ خصوصی عامر سعید عباسی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں. عامر، کہیے گا اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیا کہا؟ دیکھیے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے شادی ہالز ایسوسی ایشن کی طرف سے جو درخواست دائر کی گئی تھی اس پر فیصلہ سناتے ہوئے اہم جو آبزرویشنز ہیں وہ دی ہیں، اور اس میں یہ قرار دیا ہے کہ این سی او سی کی سفارشات پر عمل درآمد لازم ہے پاکستان کے ہر شہری پر، کیونکہ وہ سفارشات ماہرین نے تیار کی ہیں اور ملک کی جو اعلیٰ ترین قیادت ہے جس میں چاروں صوبوں، وفاقی حکومت، اس کے علاوہ گلگت بلتستان اور کشمیر کے جو قیادت ہے، تمام نے مل کر یہ فیصلہ کیا ہے کہ کرونا وائرس سے نمٹنے کے لیے جو ایس او پیز ہیں ان پر عمل درآمد کرنا ہوگا. اور اس حوالے سے جو سفارشات تیار کی گئی ہیں اس میں کہا گیا ہے کہ آؤٹ ڈور، انڈور تمام ایونٹس بین ہوں گے، اور آؤٹ ڈور جو ایونٹس ہوں گے
وہ 300 افراد کی پابندی ہوگی. اس سے زائد افراد ہوں گے تو ان کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی. اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس تمام تر سفارشات کو عدالتی فیصلے کا حصہ بنا دیا ہے اور یہ کہا ہے کہ ایسا کوئی بھی شخص کرے گا تو وہ ان تمام قوانین کا سامنا کرے گا, سول ہوں یا فوجداری ہوں, جو قانون کے مطابق ان کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے گی. اور اگر اس میں کوئی ہلاکت ہوتی ہے یا خدا نخواستہ اس میں کوئی جو کرونا وائرس پھیلتا ہے تو اس کی تمام تر ذمہ داری اس منتظم پر ہوگی جو اس ایونٹ کا آرگنائزر ہوگا. لہٰذا اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ قرار دے دیا ہے کہ کوئی بھی شخص ایسا ہوگا جو کرونا وائرس کے ٹھیک ہے. عامر سعید عباسی, آپ نے تفصیلاً اپڈیٹ کیا, آپ کا بہت شکریہ. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.